بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ویورز. میری اگر میں کر سو سارے اللہ رے فضل کر بلا ٹھیک ہو سو میں میزبان تو سن لکمان علی تک تم تک نے بے پوٹا شیر ٹی وی ہاں جی ویورز جی آج ویڈیو ہے یہ ویڈیو کل بنائی سی ہے تو کل اس ٹائم ایڈیٹ نہ کری سکے ایڈیٹ بند کی ہے تو یہ ویڈیو ٹڈیال آزاد کشمیر نے ایک چودہ گلا سوچا رہی ہے اس گرائن نے بنائی ہے سوچا کہ اس گرائن سکرا کیا سا کہ کافی پیڑ پڑا تکڑے پے ہوئے جو باہر ملکوں گئے ہوئے تو اس کہ سوچا رہی میں عیدگاہ اور سوچا رہی نے قبرستان بھی دسیا اور ڈراؤنڈ کوریج کی ہے جہاں کہ ماشاء اللہ جی کافی زبردست ہوئی ہے اور اس سوچونی جا کے کافی خوبصورت گراؤ ہے تو ویڈیو تصاویر فل تکو تو باقی تصویر پتہ لگا ہے یہ خاص کر انہوں پہ بھراؤں کی یاد تازہ ہو سی جہے اس گرائے نے بارے ملکوں گئے ہوئے تو ویڈیو تصویر فل تکنی ہے ملنے کے نئے ویڈیو اللہ سننے والا ہے. خوش ہو نا؟ کیوں خوش ہیں؟ سناؤ سورہ یونس. سورہ یونس کے اندر ہے آیت نمبر 56 سے 58 یہی ہے قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا. یہی ہے نا اللہ اکبر. مومن خوش ہے اور